سامعین ان چار مصروں کے ساتھ میں غزل کا ماحول بنانا چاہوں گا کہ یہاں ہر شخص ہر پل حادثہ ہونے سے ڈرتا ہے کھلونا ہے جو مٹی کا فنا ہونے سے ڈرتا ہے میرے دل کے کسی کونے میں ایک معصوم سا بچہ بڑوں کی دیکھ کر دنیا بڑا ہونے سے ڈرتا ہے سامعین سچ بات ہے کہ ہماری غزلوں کے آج رنگ و آہن ہیں ان کی بڑی حد تک نمائندگی ہماری شاعرات کرتی ہیں آپ کے سامنے تشریف لا رہی ہیں ایک مشہور و معروف شاعرہ جنہوں نے نہ صرف ہندوستان بلکہ پاکستان کے علاوہ تمام خلیجی ممالک جہاں پر اردو پڑھی بولی اور لکھی جاتی ہے وہاں پر اردو کی بھرپور نمائندگی کی ہے ان کا مجموعہ کلام دھواں دھواں شائع ہو کر منظر عام پر آ چکا ہے میری مراد لکھنؤ سے تشریف لانے والی شاعرہ ڈاکٹر نسیم نکہت سے ہے جیسا ایمان نوٹ کرے سیریل نمبر 4 ڈاکٹر نسیم نکہت سے استقبال کرے آج کے اس مشاعرے کے دوسرے سیشن میں ایک ننی منی بچی آپ کے سامنے تشریف لا رہی ہے ایک مطلب پھر سے زوردار تالیوں سے استقبال کرے نسیم نکہت صدر زیشان اہل میزان اور سامعین اکرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میں آپ لوگوں کے سامنے چند متفرق اشعار پیش کر رہی ہوں سماعت فرمائیں عرض کیا ہے آج کل کا یہ جو ماڈرن جدید دور پر یہ شعر ساتھ ساتھ چلنے میں دیر کتنی لگتی ہے ساتھ ساتھ چلنے میں دیر کتنی لگتی ہے راستہ بدلنے میں دیر کتنی لگتی ہے بہت بہت شکریہ ماں جو مجھ سے روٹھی ہے میں اسے منا لوں گی ماں جو مجھ سے روٹھی ہے میں اسے منا لوں گی میں اسے منا لوں گی موم کے پگھلنے میں دیر کتنی لگتی ہے بہت بہت شکریہ اب ایک تازہ غزل ترنم سے عرض کرنا چاہتی ہوں اصل میں ترنم کے مزاج کی غزل کا مزہ کچھ اور ہی ہوتا ہے بہت کم کوشش کر رہی ہوں کیونکہ بہت کم وقت ہے میرے پاس جس صاحبان معمولی سی اردو کی طالبہ ہوں تازہ غزل کے چند اشعار پیش خدمت ہے مطلع سماعت فرمائیں رات کو شمع کے مانند پگھل کر دیکھو رات کو شمع کے مانند پگھل کر دیکھو زندگی کیا ہے کسی تاپ میں جل کر دیکھو زندگی کیا ہے کسی بہت خوب میں جل کر دیکھو اب تک اس مشاعرے میں معاف کیجیے گا بھیونڈی کی چھاپ نہیں لگی ہے مجھے کہنے کا پورا حق ہے بڑا یادگار بڑا خوشگوار کئی دنوں تک تاثر ذہن میں رہتا ہے کہ ایک ایسے مشاعرے میں گئے تھے جہاں اردو شعروں کو جگہ مل رہی تھی اور شعر دل سے نکل رہے تھے اور دل میں اتر رہے تھے میں عرض کرتی ہوں اپنے چہرے کو بدلنا تو بہت مشکل ہے اپنے چہرے کو بدلنا تو بہت مشکل ہے جی بہل جائے گا آئینہ بدل کر دیکھو بہل جائے گا آئینہ بدل کر دیکھو میں خصوصاً طور پر سنانا چاہتی ہوں سماعت فرمائیں رنگ بکھریں گے تو فریاد کرے گی خوشبو
रंग बिखरे ये तो फरियाद करेगी खुशबू, तुम किसी फूल को चुटकी से मसल कर देखो, तुम किसी फूल को चुटकी से मसल कर देखो। माशाल्लाह एक फिजा बन गई है, आगे वाले बहुत अच्छा सुन रहे हैं, पीछे वालों से खुसूसन तवज्जो चाहूंगी। खवातीन व हजरात, आप सभी इस शेर में शामिल होके, जब भी देखा तुम्हें एक ख्वाब की सूरत देखा, जब भी देखा तुम्हें एक ख्वाब की सूरत देखा, एक दिल पैकर ताबीर में ढल कर देखो, एक दिन पैकर ताबीर में ढल कर देखो। और अब ये शेर जिसके लिए मैंने पूरी गज़ल कही है, गज़ल का मक्ता पेश खिदमत है, मक्ता समाप्त करना। जिंदगी माँ है नवाजेगी तुम्हें भी नकहार, जिंदगी माँ है नवाजेगी तुम्हें भी नकहार, किसी बच्चे की तरह तुम भी मचल कर देखो, किसी बच्चे की तरह तुम मचल कर देखो। जिंदगी क्या है किसी ताक में जल कर देखो। शुक्रिया, बहुत अच्छे।